वेलकम बैक नाज़रीन। हम बाडा साहब वो ब्रिटिश हाई कमिश्नर का जिक्र किया कि ब्रिटिश हाई कमिश्नर ये बता रहे हैं कि बयानिया कैसे बनाना, फिर एयरपोर्ट छोड़ रहे हैं। ही इज रिप्रेजेंटिंग द स्टेट, वो रियासत पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं बरतानिया बैठकर। मियां साहब एक कन्विक्टेड इश्तिहारी मुजरिम है और इश्तिहारी भी है, आएंगे, बेल मिलेगी और फिर बेशक पॉलिटिक्स करें, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। लेकिन व्हाट इज गोइंग ऑन? कौन सबसे पहले तो कहा साहब कि ये कि इसका ब्रिटिश हाई कमिश्नर को सैक करना चाहिए, एटलीस्ट मिनिमम सस्पेंड, अदरवाइज सैक, बिकॉज नवाज शरीफ द प्राइम मिनिस्टर है, अभी कॉन्विक्ट हैं और वो किस कैपेसिटी में गया है, ठीक है, व्हेन द केयर टेकर इज इन प्लेस, नंबर वन। नंबर टू, मैं मेन टॉपिक से उस पर आ जाऊं कि वो 12 साल की जो बच्ची है, आईजी साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए, और अगर बच्ची की मां ने धमकी लगाई है, किसी का कत्ल नहीं किया, तो एक कमरे में बिठा के अपनी बेटी से मिला के उसको वापस भेज देते और वापस और बेहतर तरीका हो सकता था। उस बच्चे की जिंदगी से मजीद ना खेलें, वैसे सिस्टम बहुत खेल रहा है ऐसे लोगों के साथ, मासूम पाकिस्तानियों के साथ। नंबर टू ये कि राणा साहब मेरे बड़े भी हैं, उस्ताद भी हैं। राणा साहब का प्यार है बहुत सिवियर नून लीग से, ठीक है, तो नून लीग की भी तर्जुमानी इन अ वे राणा साहब करते हैं। तो हम जो सिस्टम की बात करें, नहीं एक प्यार होता है ना, इनका पीटीआई का साथ है, इनका पीटीआई प्यार है, इनका पीटीआई से प्यार है, मेरा था। अब मैं राणा साहब को बताऊंगा, इसी सिस्टम में अलकादे का प्यार नहीं है, ही इज अ स्पोक्स पर्सन फॉर पीटीआई। प्यार ही है ना, जब भी है ना पार्टी में नुमाइंदे भाई। हाँ, लेकिन जर्नलिस्ट का देखें लीनिंग की बात ही होता है, व्यू होता है ना, वो व्यू कहते हैं। मैं व्यू की इनका व्यू इस तरह कर लेता हूं कि इसको रीफ्रेश कर देता हूं। राणा साहब का व्यू इंक्लाइनिंग है टुवर्ड्स नून लीग, कोई प्रॉब्लम नहीं इसके अंदर। राणा साहब ने कहा मैं सिस्टम में आया क्यों, ये क्यों किया, पासपोर्ट से दब गया। एक तो अल्लाह की मेहरबानी है सर, मालिक करम रखे नबी पाक के सदके में, मैं बहुत गुनाहगार आदमी हूं, दबा तो मुझे पाकिस्तान में किसी का बाप भी नहीं सका आज तक, ठीक है। दूसरी चीज ये कि अल कादिर का जब आया, मैं खड़ा हुआ इसी सिस्टम में, इसी निजाम में एज वजीर, वफाकी वजीर के ये गलत हो रहा है, नैब का केस होगा। मैंने जब पार्टी छोड़ी, असूल पे छोड़ी, 12 महीने पहले छोड़ी, जब खान साहब आसमान से बातें कर रहे थे और पार्टी सितारों से बातें करी थी, ठीक है, असूली मौकफ था। नंबर टू ये कि जो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप जो बार बार बयानियां बना रहे हैं, हमारा सवाल और आप लोगों का डिबेट, हम सबका डिबेट अब ये होना चाहिए कि क्या हम 24 करोड़ लोगों में से अच्छे लोग नहीं ला सकते, आजमाए हुए जिन्होंने तबाही की। अब आप कहेंगे तबाही क्या की, दैट्स अगेंस्ट बेसिक डेफिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी ना, जमहूरियत है क्या? नहीं तो भाई इन्हीं पार्टियों में भी तो लोग हैं ना जो वर्कर्स हैं, लोग उसको वोट डालेंगे, वो आएंगे। नहीं, वोट तो देखें मेरे तमाम ने फैसले करने हैं, इस मुल्क के अंदर तो जो मर गया उसका भी वोट डलता है यार, क्या बातें कर रहे हैं आप लोग? ठीक करें ना इसको, तो इसको कौन ठीक कर सकता है? जो लोग इस निजाम को इस्तेमाल करते हैं, ठीक करो उसको। कह रहा हूं रूल्स एंड रेगुलेशन, डॉलर नीचे आ सकता है तो ये निजाम ठीक नहीं होगा। डॉलर चीज नीचे ला सकता है नहीं, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग था ना, खत्म किया गया। क्यों खत्म किया गया? ताकि रिव्यू के लिए एक अब आप आ जाए। 164 का बयान था इसाक डार साहब का, वो प्राइम मिनिस्टर के जहाज में इश्तिहारी मफरूर 5 साल रहे, एक रात आए, एक रात में केसेस साइड पे, दूसरे सेनेट बहाल, तीसरे दिन फाइनेंस मिनिस्टर कर्जे और क्या कहते हैं केस पूछा करें ना। हाँ, मुझे बताएं ना, मुझे एक बात बताएं कि आप मुझे सिर्फ एक चीज का जवाब दे, पाकिस्तान में पीटीआई ने भी दूध की नहरें नहीं मारी, एमक्यूएम ने भी, पीपल्स पार्टी ने भी, नहीं। मैं सवाल एक बहुत प्रिंसिपली कर रहा हूं कि सब छोड़ दें। 16 महीने के अंदर आपने पाकिस्तानी कौम को सिवाय अपने केसेस माफ कराने के और कर्जे लेने के एक कोई धेले की चीज दी है? जो आपने आईपीपीस का किया, जो बिजली चल रही है, जो बिजली लाए थे पीपल्स पार्टी के टाइम पे और मियां साहब के टाइम पे, ये बिजली आपने जहां भिखारियों का कर्जा लेके फिर रहे हैं वह डॉलर्स में आपने किया ताकि रिश्वत सारी जिंदगी हो। और आपने कहा कि मैं 44,000 के पैसे दूंगा चाहे मैं इस्तेमाल करूं 10,000। तो ये नहीं कि 44,000 का मतलब कि अगर मैं बिजली का एक पंखा चलाऊंगा तो आप मुझसे इसी के पैसे भी लेंगे। लेकिन तो उन्हीं की कंपनियां है ना, कह रहा हूं ना। मियां साहब डील के जरिए देखिए मेरी बात सुने, देखिए डीलिंग आप देखिए से बात ना करें ना, फिर ये भी बताएं देखिए मेरी बात को बताएं हो क्या रहा है इस मुल्क, देखिए इस मुल्क में हो क्या हो रहा है। ये तो 65 साल का 70 साल का रोना, मैं आपके आगे रो रहा हूं ना, यही हो रहा है। जब मुजरिम को जा करके एयरपोर्ट लेकर जाता है और उसको उठा करके बयानिया बनाने को कह रहा है। नहीं, एक मिनट उधर मैं करेक्ट करूंगा कि जब नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गए उस वक्त भी राणा साहब मैं काबीना में खड़ा हुआ, ये रिकॉर्ड के हिस्से हैं। और वो जो जिस डील के तहत गए थे उस डील के अंदर हमारी गवर्नमेंट ने भी फैसिलिटेट किया था पीटीआई को
سارے جعلی رپورٹیں ہماری گورنمنٹ نے پنجاب گورنمنٹ نے بنائی تھی. تو جو فیکٹ ہے وہ فیکٹ پہ رکھے. دوسری چیز یہ کہ آپ نے اب یہ ڈیسائیڈ یہ کرنا ہے کہ جو آپ سوال کر رہے ہیں کہ کیا کسی کی چیز کے تحت آ رہے جا رہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کبھی آپ کسی کو جیل سے پھانسی کے پھندے پہ پرائم منسٹر ہاؤس سے پھانسی کے پھندے پہ لے جاتے ہیں, کبھی آپ جیل سے پریزیڈنٹ ہاؤس لے آتے ہیں, کبھی آپ باندھ لیتے. بھائی سسٹم یہ نظام آپ نے بنایا ہے. آپ مجھے بتائیں ججز کو آپ نے بلیک میل رکھا ہوا ہے, ججز جو ہیں ان کو آپ نے پروموشن آؤٹ آف کورسز دی. ٹھیک ہے, دیکھیں جن کی میری آئیڈیل کیا بات کر رہے ہیں, میں پرائڈ لیتا ہوں اس کے اندر, مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. جہاں بھی غلطیاں ہیں, جو غلطیاں گئے, باجوہ صاحب کو پی ٹی آئی نے کہا کہ جی انہوں نے ہماری ریجیم گرا دی. ٹھیک ہے جی, پھر اگر اتنے برے باجوہ صاحب تھے تو آپ نے ان کو ایکسٹینشن کی آفر کی. پھر اگر وہ اتنے ہی برے باجوہ صاحب تھے تو پھر آپ نے ان کو کہا کیونکہ آپ کے ہوتے ہوئے الیکشن کراتے ہیں. نواز شریف جو اصولی تھے انہوں نے لیڈ کے ایکسٹینشن سائن کر دی, پیپلز پارٹی نے لیڈ کے ایکسٹینشن سائن کر دی. پھر جب سائن کر دیا تو جب کرسی پہ بیٹھا ہوئے کوئی تو سب کوئی بات نہیں کر رہے. ٹھیک ہے جی, اب جب کرسی سے اتر گئے تو آپ سب کو گالی دے دیں. ہم نے تو کرسی پہ بیٹھے ہوئے پنگے لیے. دیکھیں آپ بات کریں تو اصول ہی کریں, نظام یہی ہے نا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہی نظام ہے. کیوں عامر صاحب, بات سمپل نظام یہی ہے. باوڑا صاحب نے جو میرے بارے میں کہا, نہیں, میں اس کا جواب نہیں دے رہا. میں جسے ٹھیک سمجھوں گا اس کے بارے میں ٹھیک رائے رکھوں گا, جس کو میں نیگیٹو سمجھوں گا اس کے بارے میں نیگیٹو بات کروں گا. یہ میرا رائٹ ہے اور اس کو میں ہر جگہ ایکسپریس کرتا ہوں. کوئی ڈیلیور کرتا ہے اور کوئی نہیں ڈیلیور کرتا. کیونکہ آج اگر 16 مہینے کی بات ہوتی ہے تو 3.5 سال وفاق میں اور 9.5 سال کے پی پہ کوئی بات نہیں کرتا. نون بھاگ گئی نا, انہوں نے بیانیہ 17 سے 18 پہ رکھا کہ ہم نہیں آئیں گے 16 مہینے میں, وہاں ذکر پہنچتی ہے نا. یہاں آج مقبولیت پہ بات ہوتی ہے کہ جی ہمارا لیڈر بہت بڑا ہے شعیب شاہین صاحب کا, لیکن ڈیلیوری کیا ساری دنیا ہمارے ساتھ, ڈیلیوری کا پولس تو یہی کہہ رہے ہیں, کوئی ایک الیکشن آپ رزلٹ اٹھا لیں. ہم جو کہہ رہے ہیں ایسے ہوا میں نہیں کہہ رہے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ مقبولیت کو قبولیت کی شرط پہ نہ رکھے, عوام کو فیصلہ کرنے دیں. 2018 اگر ہم نے اچھا نہیں کیا عوام فیصلہ کرے گی. پنجاب میں بھی جیت گئے تھے, قبولیت سے زیادہ دونوں چیزیں سامنے لے کے آئے, جیل میں بھی ڈالا, سب کچھ کیا اور وہ جیت گئے. پھر کیا ہوا, مقبولیت نے فیصلہ کیا اور لیڈر بیٹھ کے کہہ رہا تھا کہ نہیں اس کو اندر بھی رکھنا ہے, مجھے وزیر اعظم بھی بنانا ہے, بنا دیا. جس کو نام نہیں لیتے کہ اس سسٹم میں اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ ساتھ تھی, اس وقت کی عدلیہ ساتھ تھی, وہ ہینڈ ان گلوز تھے سارے کے سارے کہ ہم نے یہ پپٹ بٹھانا ہے, بٹھا دیا. وہ پپٹ گلے پڑ گیا. چودھری نثار علی خان جب یہ واپس آئیں گے اور سب نام صاف ہوگا, پھر عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ پھر یہ کام کرے گی. میں 1 منٹ بات کروں. چودھری نثار علی خان بڑے مطلب ٹھیک آج سائڈ پہ ہے نا, جب سال ہو گیا نا ہماری ایک دفعہ ملاقات ہوئی ان سے, وہ کہنے لگے میرے لیے عمران خان کی حیرت ہے کہ یہ چل کیسے گیا, یہ شخص 6 مہینے نہیں چل سکتا کسی کے ساتھ, جتنی مرضی محبت کر لیں. جو کلاس فیلو بھی ہے, دوست بھی ہے, اور آج بھی دوست ہے. میرا بھی یہی خیال ہے. ٹھیک ہے نا. 2019 سے کیا ہوا, خواجہ آصف نے کہا کہ ہمیں کہا گیا 2019 میں پنجاب گورنمنٹ لے لے گا نا جی. میں یہ بات, ہم ایک ہسٹری میں جب بات کرتے ہیں, کیا اس وقت تھا مکافات عمل یا آج مکافات عمل ہے؟ اس وقت کوئی ڈیل ہو رہی تھی تو آج کیا ہو رہا ہے؟ کیا مطلب آپ اور میں بیٹھ کے ڈاکٹر فیصل کو ڈسکس کر رہے ہیں جو ہمارے بیچ میں نہیں ہے, ہائی کمشنر ہے نا پاکستان کی فورن آفس, دوست بھی ہیں, بھائی بھی ہیں, ہم بھی لیکن جو کچھ بھی ہوا کیا از خود ہائی کمشنر چل کے پہنچ جاتا ہے کہیں؟ وہ بغیر پوچھے جا سکتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوتا. یہ میسج دیا گیا ہے اور لوگوں کو میسج مل رہا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے, یہ بات سمجھنے کی ہے. وہ کیوں میسج دے رہے ہیں, وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ دیٹس اے ویری انٹرسٹنگ پرسپیکٹو کہ کیا وہ پوچھے بغیر جا سکتے ہیں؟ وہ پوچھے بغیر نہیں جا سکتے. سو اگر وہ گئے ہیں ایک نگران سیٹ اپ کے دوران, اگر آپ کے ہائی کمشنر میاں صاحب سے ملاقات کرتے ہیں, ان کو بیانیے بنواتے ہیں اور ان کو ایئرپورٹ چھوڑنے جاتے ہیں, سو یہ دس از اے میسج. دس از اے ویری گڈ پرسپیکٹو. انٹرسٹنگلی آئی ڈنٹ لک ایٹ اٹ دیٹ. آئی تھاٹ وہ کیونکہ وہ ایک 16 مہینے سے چل رہا تھا نا, میاں صاحب سے پہلے ہی ملنے گئے ہیں. میں کہ شاید جذباتی ہو گئے انہیں میاں صاحب نے ملنا. اگر ڈاکٹر فیصل نے چھپ کے ملنا ہوتا تو وہ آفس میں جاتے, وہ میاں صاحب کے گھر نہیں جا سکتے. انہوں نے میڈیا کے سامنے ملے, میڈیا کے سامنے کوئی نہیں یہاں ملے. آئے, یہ تو یہاں سے میں نہیں, آفس میں اگر آفس میں جاتے ہیں نا وہاں میڈیا باہر کھڑا ہوتا. وہ الگ بات ہے, لیکن بات یہ ہے کہ تصویریں اندر کی جو آئی ہیں, گفتگو ہوئی ہے, کسی نے وہ لیک کی ہیں. ادروائز چیز آ گئی ہے نا. پہلے کی بات کر رہا ہوں, مطلب ایئرپورٹ جائیں گے تو سب کو نظر تو آئے گا کہ وہ ایئرپورٹ جا رہے ہیں. وہ اگر ان کے آفس جائیں گے تو وہ گفتگو لیک ہوئی ہے نا, باقی ان کی پریزنس گئے, وہ پاکستان آئے, وہ واپس گئے. کاشف عباسی صاحب, اس کا مطلب یہ ہے یہاں پاکستان میں چوری بھی کرنی ہے, چوری بھی کرنی ہے اور سب کے سامنے کرنی ہے. یعنی 2 نمبری بھی کرنی ہے اور سب کے سامنے کرنی ہے کہ آپ ایک کنوکٹڈ آدمی کو ملنے جا رہے ہو, آپ ایک اشتہاری مجرم کو ملنے جا رہے ہو, آپ پاکستان, ریاست پاکستان کے پیسے سے لے کے آپ ہمارے ایک پبلک سرونٹ ہیں,
عوام کے نوکر ملازم ہیں اور آپ اس طرح کی حرکت کرنے جا رہے ہیں، اس کا مطلب یہ اچھا پھر جو اب بیانیے اور ادھر ادھر کی باتیں ہو رہی ہیں، اس سے تو ایک ظاہر اور ہوتا ہے کہ کس قدر وہ ڈفر شخص ہے کہ جس شخص کی اپنی پارٹی میں ان کے بقول بڑے اسٹالورٹ بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو بیانیہ نہیں ڈیولپ کرا سکے. وہ ایک ہائی کمشنر سے پوچھ رہا ہے کہ جی بیانیہ بنا دو، اسی اور کی کر وہ ایسی بحث ہو رہی ہوگی. اچھا اس سے آگے اچھا میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں، میں اگلی بات پہ آتا ہوں. بی فیئر، کاشف مجھے یہ بتائیں